Assalamu alaikum students. I hope you are doing well. So today our class is about important maxims of law. So maxims are well established principles of law. लीगल मैक्सिम्स को हम जजमेंट्स में देखते हैं, लीगल राइटिंग्स में देखते हैं, और इस क्लास में हम इसको समझने की कोशिश करेंगे क्योंकि ये बहुत ही इम्पोर्टेंट है फॉर अ लॉयर टू अंडरस्टैंड द लीगल मैक्सिम्स. लीगल मैक्सिम्स बेसिकली लैटिन वर्ड्स में होते हैं. ये तो या वन वर्ड या ग्रुप ऑफ वर्ड्स के मिलने से ये लीगल मैक्सिम्स बनते हैं. सो लेट्स गो एंड लर्न सम इम्पोर्टेंट मैक्सिम्स. सो फर्स्ट मैक्सिम जो हमारे पास है वो है अब इनिशो, जिसका मतलब है फ्रॉम द बिगिनिंग, फ्रॉम द स्टार्ट. और इसको अगर हम समझने की कोशिश एक एग्ज़ाम्पल से करें, फॉर एग्ज़ाम्पल अगर दो पार्टीज़ के दरमियान एक इलीगल ड्रग पे कॉन्ट्रैक्ट हो गया है तो हम इस कॉन्ट्रैक्ट को अब इनिशो इनवैलिड कहेंगे, क्योंकि इलीगल ड्रग्स जो है उस पर कॉन्ट्रैक्ट नहीं किया जाता है और इस कॉन्ट्रैक्ट को इनवैलिड फ्रॉम द बिगिनिंग समझा जाता है. जो नेक्स्ट मैक्सिम है वो हमारे पास वो है एक्शो पर्सोनालिस मोरिटर कॉम पर्सोना, विच मीन्स the person right of action dies with the person. If a person dies, his action of right also vanish. यानी अगर कोई शख्स मर जाता है तो लॉ ऑफ टॉर्ट्स में ये समझा जाता है कि इसकी जो राइट ऑफ एक्शन है वो भी ख़त्म हो जाती है. फॉर एग्ज़ाम्पल अगर प्लेंटिफ के घर डिपेंडेंट जो है उसने ट्रेसपास की हो, अगर प्लेंटिफ मर जाए तो उसका जो राइट ऑफ एक्शन है सू करने का ट्रेसपास के लिए, तो ये राइट भी ख़त्म हो जाती है. नाउ एलाबाई मैक्सिम को समझने की कोशिश करते हैं. एलाबाई का मतलब है एल्सवेयर. तो लेट्स सपोज़ अगर पेशावर में कोई क्राइम कमिट हुई है और डिफेंडेंट कहता है कि मैं उस वक्त जब क्राइम कमिट हो रही थी तो मैं कराची में था, यानी मैं आई वाज एल्सवेयर, क्योंकि मेरे लिए मुमकिन ही नहीं था कि मैं कराची से वहाँ पेशावर में इतने टाइम में आकर ये क्राइम कमिट करता और फिर वापस जाता. सो प्ली ऑफ एलिबाई का मतलब है एल्सवेयर ड्यूरिंग द कमीशन ऑफ क्राइम और ऑफेंस. जो नेक्स्ट मैक्सिम है वो है आडी अल्ट्रम पार्टम, विच मीन्स नो पर्सन शैल बी कंडेम्ड अनहर्ड. यानी हर शख्स को ये राइट हासिल है कि उसे प्रॉपरली सुना जाए, उसको बग़ैर सुने कंडेम ना किया जाए. एवरी वन हैज़ द राइट टू बी हर्ड. नो वन कैन बी कंडेम्ड अनहर्ड. जो मैक्सिम है नेक्स्ट मैक्सिम है वो है बोनाफाइड, विच मीन्स इन गुड फेथ. फॉर एग्ज़ाम्पल अगर किसी के घर पर आग लगी हुई है और आप वो आग देखकर उस घर में बग़ैर इजाज़त के चले जाते हैं इस नीयत से कि आप उस आग को बुझा सके, तो आप उस घर वालों को नुकसान से बचाना चाहते थे, तो आपको सू नहीं किया जाएगा कि उसने ट्रेसपास की है, क्योंकि आपके इंटेंशंस बोनाफाइड थे. आपकी जो एक्शन थी वो इन गुड फेथ थी. जो नेक्स्ट मैक्सिम है वो है कैवियाट एम्प्टर, विच मीन्स लेट द बायर बीवेयर. यानी बायर को सब कुछ पता होना चाहिए जो वो ख़रीद रहा है, एंड इट्स द ड्यूटी ऑफ द सेलर टू डिस्क्लोज ईच एंड एवरीथिंग टू द बायर.
about the qualities of the product, about the defects of the products. He should not conceal anything about his product from the buyer. یعنی اٹس یہ بائر کا رائٹ ہے کہ اسے سب کچھ پتہ ہو اباؤٹ جو وہ خرید رہا ہو. Assalamu alaikum students, I hope you are doing well. So today our class is about important maxims of law. Basically maxims are the well established principles of law. اور آپ لوگ ان کو لیگل رائٹس میں لیگل رائٹنگز میں دیکھیں گے. جس طرح ججمنٹس ہو گئے اس میں لیگل میگزمز استعمال ہوئے ہوتے ہیں, یا ادر لیگل رائٹنگس ہو تو اس میں لیگل میگزم استعمال ہوتے ہیں. تو اس لیکچر میں ہم کچھ امپورٹنٹ جو لیگل میگزمس ہے اس کو سیکھنے کی کوشش کریں گے. جو نیکسٹ میگزم ہے وہ ہمارے پاس ہے ڈیمنم سائن انجوریا وچ مینس ڈیمیج وداؤٹ انجری. سو انجری لیگل ٹرمینالوجی میں وائلیشن آف لیگل رائٹ کو کہتے ہیں. یعنی آپ کو نقصان ہو جاتا ہے لیکن آپ کا لیگل رائٹ وائلیٹ نہیں ہوتا. فار ایگزامپل اگر دو اسکول ہے, فار ایگزامپل اگر ایک اسکول ہے اور ایک علاقے میں اور سارے اسٹوڈنٹس وہاں آتے ہیں اور وہ خوب بزنس کر رہے ہیں, اور کچھ وقت بعد ایک اور اسکول اس علاقے میں کھل جاتا ہے, تو کچھ اسٹوڈنٹ وہاں چلے جاتے ہیں, تو یہ اسکول کو ڈیمیج ہو گئی, یعنی بزنس میں اس کی کمی آ گئی. لیکن یہ اسکول یہ نہیں کہہ سکتا کہ یہ اسکول نہیں کھول سکتا کیونکہ اس نے میرے بزنس خراب کی ہے. سو یہاں تو اس کی ڈیمیج ہو گئی پر لیگل رائٹ وائلیٹ نہیں ہوئی. نیکسٹ جو میکسم ہے وہ ہمارے پاس ہے ایکس پارٹی پروسیڈنگس ان دا ایبسنس آف اے پارٹی. اگر دو پارٹیز ہے, ایک پلینٹف ہے ایک ڈیفینڈنٹ ہے, یا اگر پلینٹف حاضر نہیں ہو رہا عدالت میں یا ڈیفینڈنٹ ایک پارٹی کے ایبسنس میں جو پروسیڈنگس ہو رہی ہو تو اسے ایکس پارٹی پروسیڈنگس کہتے ہیں. جو نیکسٹ میگزم ہے وہ ہمارے پاس ہے انجوریا سائن ڈیمنم. تو انجوریا مینس انجری, تو اس میگزم کا مطلب ہے انجری وداؤٹ ڈیمیج. سو لیگل ٹرمینالوجی میں انجری لیگل رائٹ وائلیشن کو کہتے ہیں. سو اس میں لیگل رائٹ کی وائلیشن ہو جاتی ہے پر کوئی ڈیمیج نہیں ہوتا, کوئی نقصان نہیں ہوتا. فار ایگزامپل اگر کوئی پریزائڈنگ آفیسر کسی شخص کو ووٹ کاسٹ کرنے سے منع کر دیتا ہے, اگر وہ جس کینڈیڈیٹ کو دینا چاہتے ہیں, بعد میں وہ کینڈیڈیٹ جیت بھی جاتا ہے بہت ووٹوں سے, لیکن اس کو ووٹ کاسٹ کرنے نہیں دیا گیا کیونکہ یہ اس کی لیگل رائٹ تھی کہ وہ ووٹ کاسٹ کر سکے. تو ڈیمیج تو نہیں ہوئی پر لیگل رائٹ وائلیٹ ہوئی.
اب جب ہم نے جوس ان پرسونم کو سیکھ لیا، اب باری آتی ہے جوس ان ریم. تو اس کا مطلب ہے کہ رائٹ اگینسٹ پبلک ایٹ لارج، یعنی آپ کا جو پبلک رائٹ ہو، یہ اسے جوس ان ریم کہتے ہیں. فار ایگزامپل اگر آپ کا کوئی گھر ہے تو نو ون از الاؤڈ ٹو انٹر ایٹ یور ہوم وداؤٹ یور پرمیشن، تو یہ آپ کا پبلک رائٹ ہے. جو لاسٹ ہمارے پاس میگزم ہے وہ ہے اوبی جس ایبی ریمیڈیم، جس کا مطلب ہے ویئر دیر از رائٹ دیر از ریمیڈی. اگر اللہ آپ کو کوئی رائٹ دے رہی ہے تو آپ کو ریمیڈی بھی دے گی اگر وہ رائٹ وائلیٹ ہو رہی ہو. فار ایگزامپل اگر آپ کے گھر میں کوئی ٹریسپاس کرتا ہے تو ہی از لائبل فار ڈیمیجز، وہ لائبل ہوگا کہ آپ کو ڈیمیجز پے کرے. یا کوئی اور آپ کی رائٹ کی وائلیشن ہو تو لا آپ کو ریمیڈی دے گی. تو دیر آر مینی مور میگزمس بٹ دیز آر سم امپورٹنٹ میگزمس which we have gone through, and if you like these mechanism and wanna learn more mechanisms, so let us know in the comment section below. See you next time.